اتنا میچانو کرانا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ویلکم بیک کرتا ہوں کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ میں. آب ہے جناب بگ سیمی فائنل میچ, ٹیم کزن کلب چکوڑی با مقابلہ اے ٹی آئی کلب جوڑا. سیمی فائنل بہت ایکسلنٹ, دونوں ٹیمیں سب بھائیوں کو ویلکم کرتے ہیں جناب. جلدی جلدی ویڈیو پہ آنا ہے, اب کرنا ہے آپ نے ویڈیو کو شیئر, آپ کی محبت کا جناب ساتھ. ساری جناب میچ آپ کو لائیو دکھائے گئے ہیں اور آپ نے آ جانا ہے جلدی جلدی ویڈیو پہ. کافی اچھے مزے ہوئے بیٹسمین یہاں پہ موجود ہیں, اب دیکھنا پڑے گا جو کھیلے گا اس کو میدان ساتھ دے گا. چلو چلو یار ایک بار بھائی پہلی بال سیمی فائنل, ایک بار میاں صاحب سے اور دو یار زوردار تالی زوردار. پہلا اوور کرے گا جناب چودھری امجد فرام چکوڑی بلوا, سٹرائک پہ بگ ہیٹر منان ڈونا. پہلی بال اچھی بال, شاندار بولنگ کرتے ہو جناب, لیکن یا مندے کون تو یار بار ہو جو تھوڑا تھوڑا بار ہو جو او تھے او تو پیرا کتا کر یار صاحب کو ٹھیک ہے پہلی بال ہوئی ہے بیٹ لے جناب سٹرک پہ جناب عبد المنان ڈونا. دوسری بال گراؤنڈ شاٹ کے لیے ہے اور اچھی فیلڈنگ اکرام کی جانب سے, رن ملے گا صرف رن ملے گا ایک, ان میں سے جو ون کرے گا وہ جائے گا سیدھا فائنل میں. چار دور چھ دا ٹھیک ہے بڑی سخت کرکٹ بولنگ کرتے ہوئے مرسو سے کرکٹ سے محبت کرنے والی شخصیت. نہیں میں مغل سکر علی ویلکم کرتے ہیں آپ کو, کرکٹ کھلوا لیا زندہ باد چودھری محمد امجد. ارے صاحب چکوڑی پہ وعلیکم السلام زکی شاہ جی, اس دفعہ شاندار ہٹ یہ ہے جناب غلام عباس عرف کالا, شاندار چھکا چھ رن کے لیے کھیل دیا. ٹو ایٹ سیمی فائنل جناب, ٹو ایٹ سیمی فائنل چھمبر با مقابلہ سیمیاں, کیونکہ دو دن بعد بٹ صاحب اسد بٹی چلے جائیں گے جناب بیرون ملک. میرے حال سے جناب آج وہ لاسٹ نائٹ کھیلیں گے پاکستان میں. جناب نے مینجمنٹ ویڈیو کو زیادہ شیئر کرتے جانا جناب, جیسا کہ آپ نے 300+ لوگ دیکھ رہے تھے اسی طرح ویڈیو کو آپ نے کرنا شیئر. اپنے اوور کی لاسٹ بال کریں گے جناب چودھری امجد فرام چکوڑی بلوال اور کور کی جانب چھ رن کے لیے کھیل دیا آؤٹ کلاسکس. بوتل لینا پڑے بھائی نے بوتل دے پہلے اوور کے اختتام پر رنز ہیں 13 رنز ہیں جی 13, ایک اوور کے اختتام پر رن کی تعداد ہو چکی ہے 13. پہلا سیمی فائنل با مقابلہ جناب پٹ صاحب کدھر چل رہے ہو؟ وعلیکم السلام جناب, ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ, بہت شکریہ آپ نے جوائن کر لیا. اچھی شاٹ چھ رن کے اور یہ کیچ عمدہ کیچ پکڑا جناب بابے شاہ صاحب نے, کوئی غلطی نہیں کی, خوبصورت بڑی وکٹ کا نقصان. بہت بڑا نقصان بھی بہت بڑی وکٹ آؤٹ, ٹیم کے باصلاحیت بہترین مکمل پراپر بیٹسمین آؤٹ ہو کر واپس عبد المنان ڈونا. عبد المنان نیو بیٹسمین آ جائے, ایم ڈی ضمیر سپورٹس کے اونر میاں ضمیر جوڑا اپنے ہی برانڈیڈ بیٹ کے ساتھ کھیلیں گے اور رات بھر شاندار بلے بازی بھی کی ہے. دوسرے اوور کا کھیل جاری, بولنگ کریں گے شاپیر بابر جو کہ کوارٹر فائنل کا کنگ تھے. آگے پھینکا بال اور چھ رن کے لیے کھیل دیا, میاں صاحب نے آتے ہوئے بیٹ کا منہ کھول دیا, شاندار چھکا.
فائنل میں کون پہنچے جناب ابھی فائنل میں کون نہیں پہنچے اسلام شاہ جی ویری گڈ جاب بہت شکریہ نومی برزا ویلکم کرتے ہیں ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کرنا ہے صرف ایک ریکویسٹ ہے آپ سے ویڈیو کرنا ہے آپ نے شیئر فردوس سیمی فائنل ملا فردوس کا سیمی فائنل میچ ہے جناب ٹیم سیویا کے ساتھ اس دفعہ گراؤنڈ شاٹ کھیلی ہے فیلڈر موجود رنز بنے گا ایک بہت ہی عمدہ بیٹنگ اور دونوں ہی ٹیمیں جناب اچھا ہی پرفارمنس کرتے ہوئے محمد عمران پڑھانے والا ویلکم کرتے ہیں آپ کو بھی ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ آپ نے ہمیں جوائن کر لیا بہت شکریہ بولی کریں کہ جناب پیر بابر اس دفعہ کور کی جانب کھیلا فیلڈر موجود رنز بنے گا ایک محمد یاسین ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈگا ٹیبل کرکٹ پہ چودھری نجم شیراز ویلکم کرتے ہیں دو اوور کے اختتام پر رکھتا ہے 21 پہلا سیمی فائنل میچ عباس گجر ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈگا ٹیبل گریٹ پیر بابر بالکل سیاح صاحب بھائی بہت ہی گریٹ احمد حسین ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈگا ٹیبل کرے بہت شکریہ لاسٹ اوور کا کھیل جاری بولنگ کریں جناب بابے شاہ شاہ جی کوئی اپنی سٹی دی پہنچ نہیں جناب اپنی سٹی کی کوارٹر فائنل تگڑا میچ ہوا تھا جناب دونوں ٹیموں کا جوڑا کا ایک بال میں ساتھ رہ گیا تھا اور وہ نہیں بنا ٹیم صحیح آخری اوور کرنے کے لیے بابے شاہ فول ٹاس بال دھواں دار شاٹ 6 رن کے لیے برتاؤ رہنا چکا ہے 27 آتی آیا ہے آتی بھائی آتے آگا جعفر ویلکم کرتے ہیں بہت ہی پیارے بھائی آگا جعفر فرام السداد دنی بہت ہی اچھا کھیل پیش کیا جناب السداد دنی نے اور ایک اور چھکا شاندار شاٹ بیک ٹو بیک 26 بھائی غلام عباس چوڑا زندہ باد غلام عباس پسوال اپنی دھواں دار بلے بازی کرتے ہوئے اس دفعہ ابھی ایک بال باقی ہے جناب سنگل پہ انصار ہی نے کیا رات بھی بڑا ڈرسٹ بال اس جناب سیمی فائنل پہلے سیمی فائنل کے لاسٹ بال کریں گے اچھی بال کیا بات ہے بیٹ ہوئے جناب ٹارگٹ میں بتا دیتا ہوں جناب آپ کو 33 ٹو ون بارہ بارہ 33 رن کا ٹارگٹ دیا جناب ایک بار ٹارگٹ سیٹ کر میں کر لیتا ہوں پن پہلا سیمی فائنل میچ ٹیم جناب چکوڑی بلوال با مقابلہ اے ٹی آئی کلب جوڑا بہت شکریہ بلال بٹ بہت ہی پیارے جناب بھائی کوہلیاں سے بھائی بڑے جناب والا بالے کی ٹیم اس ٹورنامنٹ میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا 34 رن ٹو ون پہلا اوور کریں گے کاشی چلو اونٹ دور جو وہ چھاوے تک کو جا کے تو گرمی دونوں جناب اچھی ٹیم ہیں پیر بابر جناب کوارٹر فائنل کے ہیرو اور ان کا ساتھ دیں گے نائس کمنٹری بہت شکریہ آپ کے پیار کا جناب 12 بال 33 جانے 12 بالوں پہ ہیں 5 چھکے اور 3 رن امپائر سے فیلڈنگ لگواؤ جی میچ شروع کرواؤ Oh,
بارہ بالے 33 رن. اٹلی اسپین والوں کو نیند نہیں آتی جب کوئی. اچھا جناب ٹھیک ہو گیا. پنڈی ڈمیان جناب ٹورنامنٹ پہلی بال اور کور کی جانب رام سے کلک کیا, کلائیوں کا استعمال کیا, باؤنڈری لائن کے باہر 6 رن کے لیے کھیل دیا. پیر بابر بڑی فارم ہے جناب, گریٹ پلیئر, شہزادے پلیئر, شاندار ہٹنگ, شاندار بلے بازی. محمد الیاس بہت ہی پیارے بھائی فراہم کرنے کرانا ڈگڈے بول کر کاشی بہت ہی اچھے بولر ہیں جناب اور اتنے ہی اچھے گریٹ پلیئر جناب. اور سیدھے بلے کے ساتھ 6 رن کے لیے کھیل دیا. کیا شاٹ کھیل گیا جناب, عمدہ شاٹ, باؤنڈری لائن کے باہر 6 رن. بیک ٹو بیک 26 بائے پیر بابر. زاکت علی بھی ویلکم کرتے ہیں آپ کو یار, بہت سارا عثمان الہی بھائی ویلکم کرتے ہیں آپ کو. ڈنگا ٹیم اور کرکٹ پہ آپ نے مجھے کے لیے بہت شکریہ. بات کو لیا ویلکم ہے, آج لونا والے صاحب ویٹ کر رہے ہیں آپ کا. جی ضرور محمد الیاس بھائی, انشاءاللہ اس کے بعد صرف 2 میچ رہ گئے ہیں, انشاءاللہ اس کے بعد آئیں گے لونا والے کی سرزمین میں فرینڈ لیگ جو کہ آپ کو ساری لائف ڈنگا ٹیبل پہ دیجیے گی انشاءاللہ. دو میچ رہے سارے. گریٹ شاٹ, شاری بالکل جناب کمال کا شاٹ کھلا ہے. فرام جنرل حال مقیم سعودی عربیہ ویلکم کرتا ہوں ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ. حسن رضا میرے بہت ہی پیارے بھائی ویلکم کرتے ہیں. دو بال پہ لگا تھا, 2 سکس لگا چکا جناب شاپیر بابر صاحب. سید سکلین شاہ صاحب ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ. چودھری رستم رضا جوید فرام چکوڑی بلوال حال مقیم ناروے ویلکم کرتا ہوں ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ. گڈ سین, تھینک یو بردر آتی سین تو ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل. کیا رہے ہمیں بھائی بہت سمیر کو سلام دینا. سمیر بھائی فیصل نعیم پٹی صاحب سلام دے رہے ہیں سعودی عرب تو. یہ سامنے کھڑے جناب ضمیر بھائی, ایم ڈی ضمیر اسپورٹس کے اونر میاں ضمیر اختر. ہماری طرف ابھی آ رہی ہے وسیم. اور پیر بابر کو میرا پلیز سلام دینا. پیر صاحب ہیلو, پیر جی فیصل بھائی سلام دے رہے ہیں پٹی صاحب. لیکن اب یہ سامنے آپ کا میں نے سلام دے دیا بھائی. چیمبر کا جناب اس کے بعد جناب سیمی فائنل میچ ہوگا چیمبر کا. 2 بالے 2 چھکے. اس دفعہ کلائیو کا استعمال کرتے, 3 بالے 3 چھکے. او مائی گڈنس, کزن کلب چکوڑی بلوال آن فائر, پیر بابر آن فائر. بھائی جی ہیلو, 4 بالے 4 چھکے, 4 بالے 4 چھکے بائے پیر بابر صاحب. مزید 8 بولیں 10 رنز کی ضرورت. میچ ون کرنے کے لیے مزید رن رہ چکا جناب 9.
پیر بابر یو بیوٹی چودھری آتا فرام گرکوار کمن سپین گریٹ پیر جی بالکل جناب بلہ شاہ جی رانا عمران بالکل جناب سب دوست میرا سلام دینا تھینکس اوکے جناب نو دین بلوچ بھائی آپ کا سرور سلام سپر آغاز ظفر کا جناب ویڈیو کو یار شیئر کرنا ہے اگر اس دفعہ بھی جیسے کہ آپ نے 500 تک لے گیا اس طرح میں ویڈیو کو کرنا ہے شیئر پہلی بال لیکن ملے گا لیگ بھائی جیو کاشی کاشی بہت اچھے بال رہنا بھائی جی شاہ جی آپ کو سلام علیکم السلام گڈ شاہ جی تھینک یو اری تجاد بھائی بہت ہی کمال جناب واپی جی بات شام سر بٹ ببلو کریں گے بالنگ سٹرائک پہ چودھری عمر اس دفعہ بلے کے ساتھ کنیکشن 6 رن کے لیے کھیل دیا اب رہ چکے ہیں 3 رن میچ ون کرنے کے لیے مزید 2 رن کی اور ضرورت بیسٹ آف لگ جائے ببلو کریں گے اپنے نمبر اوور نمبر 2 کا تیسرا بال بال ہوا میں گھومتا ہوا اور کیچ ڈراپ کی صورت میں دیکھنا ہوگا ایک ہی رن بن پائے گا سٹرائک پہ آ چکے ہیں بہت ہی بڑے بلے باز پیر بابر تھینکس شاہ جی موسٹ ویلکم ویری گڈ بیٹنگ پیر بابر فیصل میں آ گیا عمر چاہ گیا عمر بالکل جناب آ گیا عمر چاہ گیا عمر اور بال ہوا میں کیچ اور 4 رن او مائی گڈنس لے جناب میچ بھی نکال لیا ٹیم کزن کلاب حقیقہ نے فائدے کے لیے کوالیفائی کر لیا جناب اور اس کے بعد آ جانا اپنے نیکسٹ ویڈیو میں اور ویڈیو کو کرنا ہے اس جگہ شیئر دوسرا سبھی پہلے چھپر برا مقابلہ سینیا